टैक्स चोरी के बढ़ते हुए रुझान और खरबों रुपए के टैक्स गैप के पेश नज़र FBR ने अपने निज़ाम में बड़ी साख्ती इस्लाहात करने का फैसला किया है। मुजव्वज़ा मॉडल के तहत इनलैंड रेवेन्यू सर्विस को 3 बड़े विंग्स में तकसीम किया जाएगा ताकि ऑडिट, असेसमेंट और एनफोर्समेंट के इख्तियारात को अलग किया जा सके और इस इर्तिकाज़ को ख़त्म किया जा सके जो तवील अरसे से मिली भगत और बदउनवानी को जन्म देता रहा है। डेटा के मुताबिक करीबन 8,700 अफराद यानी 8700 अफराद के पास मजमूई तौर पर 750 अरब रुपए के बैंक डिपॉजिट्स मौजूद हैं, मगर उनकी जाहिर करदा आमदन सिफर है। 3.5 लाख से ज़ायद अफराद में से 99% अफराद के बैंक डिपॉजिट्स 10 मिलियन से ज़ायद हैं, मगर वो अपनी आमदन कम जाहिर करते हैं। इससे ये वाज़ेह होता है कि मसला मालूमात की कमी का नहीं बल्कि एक मौसर, शफ़ाफ और गैर जानिबदार निज़ाम के फुकदान का है। इसके साथ साथ हुकूमत ने स्मॉल ट्रेडर्स के लिए नई फिक्स टैक्स आसान स्कीम मुतारिफ करवाई है, जिसके तहत सालाना 20 करोड़ तक कारोबार करने वाले ताजिरों को महज 1% टर्नओवर टैक्स के जरिए एक सादा और रजाकाराना निज़ाम में शामिल होने की पेशकश की गई है। इस स्कीम के तहत ऑडिट से इस्तिस्ना, पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम और डिजिटल इनवॉइसिंग जैसी बुनियादी दस्तावेजी शराइत से भी छूट दी गई है। बज़ाहिर ये इक़दाम टैक्स नेट को वुसअत देने की कोशिश लगता तो है, मगर माहिरीन के मुताबिक ये मईशत को मज़ीद गैर दस्तावेजी रखने का बायस भी बन सकता है। ये पहला मौका नहीं कि हुकूमत ने इस नौइयत की कोई स्कीम मुतारिफ कराई हो। गुज़िश्ता बरस ताजिर 2 स्कीम लाई गई थी, मगर वो खातिर खा नताइज देने में नाकाम रही। महदूद रजिस्ट्रेशन, कमज़ोर अमल दरामद और ताजिरों की अदम दिलचस्पी ने इसे अमली तौर पर गैर मौसर बना दिया था। नई स्कीम भी कई हवालों से उसी मॉडल का तसलसल दिखाई देती है, जिससे ये सवाल जन्म लेता है कि क्या सिर्फ नाम और तरीक़ाकार की तब्दीली से नताइज मुख्तलिफ हो सकते हैं। इस तर्ज़ अमल में एक बार फिर वही पुराना तज़ाद दिखाई देता है, जहाँ टैक्स नेट में मौजूद अफराद और सैलरीड क्लास पर बोझ बढ़ाया जाता है, जबकि गैर दस्तावेजी मईशत को सहूलत दी जाती है। OICCI की जानिब से बारहा खबरदार किया जा चुका है कि टैक्स का बोझ मुसलसल महदूद दस्तावेजी शोबे पर डालने से मल्टीनेशनल कंपनीज मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो रही हैं। हकीकत यह है कि इस तमाम अमल के पीछे एक वाज़ेह सियासी पहलू भी मौजूद है। हुकूमतें बिलखुसूस मुस्लिम लीग नून हमेशा से ताजिरों को टैक्स नेट में लाने से हिचकिचाती रही है। सियासी साख और वोट बैंक को बचाने के लिए इस्लाहात के बजाय मुफाहमत को ही तरजीह दी जाती है और पॉलिसी साजी सियासी मसलहतों के ताबे नजर आती है। ऐसे में बुनियादी सवाल यही है कि क्या FBR और हुकूमती मुआशी टीम वाकई अब की बार टैक्स कठिन मरहले से गुजर कर मुनसिफाना और मौसर निज़ाम कायम कर पाएंगे, या अगले बजट पर हम फिर यही सवालात लिए खड़े होंगे। इसी इशू पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी, आमिर अहमद खान और हसन निसार साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। FBR में इस्लाहात का फैसला, छोटे ताजिरों के लिए फिक्स टैक्स स्कीम का भी आगाज, टैक्स गैप कम करने की एक संजीदा कोशिश, या एक बार फिर टैक्स इस्लाहात सियासी मसलहतों की नजर हो जाएंगी। तरीके भी हैं, बात करना चाहे कि हसन निसार साहब, हुकूमत आम आदमी या तनख्वाहदार तबके से तो डंडे पे भी टैक्स वसूल कर लेती है। ये ताजिर माफिया हैं, बड़े बड़े सरमायादार टैक्स नेट से बाहर हैं, तो क्या हुकूमत की बस सिर्फ उस अवाम पर चलती है जो कानून को सबमिट करे? ये बात सुने, ये इस्लाहात के चक्कर में भी ना माल बनाते हैं, करप्ट लोग हैं। पूरी दुनिया जो है सिमट गई है। अच्छा, हर तरह का मॉडल मौजूद है। तुसी खेक में ये जो अभी शहजाद साहब हवाला दे रहे थे इंडिया का, मैं उसको जरा थोड़ा फैला के बयान कर रहा हूँ। वो सैकड़ों मुल्क हैं, मरो जाके वहां से ले आओ। एक हिस्सा उधर से पकड़ लो, एक उधर से पकड़ लो, एक उधर से पकड़ लो, एक ब्लेंड तैयार करो, टैक्स इस्लाहात। अच्छा, दूसरी बात, ये जो बात अभी कर रहे थे अपना ज़ैगम साहब, क्या जी वो लेटनियाँ लेने लगते हैं। लेटनियाँ नहीं वो लेने लगते हैं ज़ैगम साहब, वो लपड़ मारते हैं इनके मुंह पे। ये गिरवी पड़े हैं उनके पास। बिल्कुल नहीं, कोई लेटनियाँ लूटियाँ नहीं लेते, ऐसी की तैसी। अच्छा, पाईवाल हैं ये डकैतियों में। अच्छा, अब हैरत अंगेज बात यह है मेरे लिए कि आयशा, आपने जागीरदारों पे टैक्स का तो हवाला ही नहीं दिया। अंदाजा है प्राइवेट लैंड जो मतलब जागीरदारी हराम है, ये माले फै है, ये माले गनीमत नहीं है। हजरत उमर का किस्सा है, वो पढ़ लेना, ये देते ही कुछ नहीं। अच्छा, जब तक नीयतों में इस्लाहात नहीं होगी जिनका होना नामुमकिन है, तब तक ये उल्टे भी लटक जाएं, कुछ भी सीधा नहीं होगा। जो बर्तन, देखो बात सुनो,
یہ ہماری اکانومی ایک ایسا برتن ہے جو نیچے سے ہی نہیں اوپر سے بھی لیک کر رہا ہے. یہ خالی رہے گا, لوگ بھگتیں گے. ساری ٹیکسیشن تضادات سے بھری ہوئی, کرپشن میں ڈوبی ہوئی ہے. کہ میرا بیک گراؤنڈ ہے اکنامکس, آپ یقین کرو میں اگر انڈیپینڈنٹلی اپنے طور پہ اپنے گھر میں بیٹھ کے ریٹرن فائل کرنا چاہوں, میں نہیں کر سکتا. درست کہہ رہے ہیں. جاہل کہہ لو مجھے, لیکن میں ایم میں اے بھی نہیں اردو کر ایم اے سکتی. انگریزیوں سے بہتر ہوں. اچھا سنو نا, نہیں میرا تو بیک گراؤنڈ اکنامکس کا ہے, میں نہیں کر سکتا. اچھا سو آخر پہ شہزاد صاحب کا ادھار ہے میرے پہ. انہوں نے ایک شعر میرے لیے پڑھا تھا, تو ان کے لیے میں ایک ذاتی شعر, کیا بات ہے, ذاتی ہے, بوروڈ نہیں ہے. شہر آسیب میں آنکھیں ہی نہیں ہیں کافی, الٹا لٹکو گے تو پھر سیدھا دکھائی دے گا. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ الٹا لٹکو لٹکے گے تو بھی کچھ سیدھا نہیں کر سکیں گے اگر نیتیں ٹھیک نہ ہوئی. عوام تو سر الٹی لٹکی ہوئی ہے. یہ پھر بھی نہیں ہونا. نہیں, میں آپ کی اور اپنی بات کر رہا ہوں. اس سسٹم کو سمجھنا ہے, اس آدم خور نظام کو سمجھنا ہے, تو پھر الٹے لٹکو. پھر بھی نہیں سمجھ. میں تھنکنگ کی بات کر رہا ہوں, پھر سیدھے نظر آئیں گی. اچھا ٹھیک ہو گیا, ہم تو گئی یار. پھر سیدھے نظر. چلیں جی, عامر احمد خان صاحب, یہ جو حکومت کو کیا اب تک ادراک ہوا یا نہیں کہ ڈیفالٹ سے نکالنے کی بات کریں, سیاست قربان کر کے ریاست بچانے کی بات کریں, عسکری اور خارجی محاذ کی کامیابیوں, یہ بیانیے کہیں پیچھے رہ گئے. عوام کی جو معاشی حالات ہیں, جو دباؤ عوام پر ہے, وہاں اب معاشی اصلاحات بہت ضروری ہو چکی ہیں. کیا ابھی بھی ان کو لگتا ہے ان کے پاس گنجائش ہے یہ ٹینگو ڈانس کرنے کی؟ اچھا, مجھے لگتا ہے کہ یہ اپنے ماضی کے قیدی بن چکے ہیں. ہم نے اس سے پہلے بھی بجٹ کے سلسلے میں ہی ایک پولیٹیکل ڈائریکشن کی بات کی تھی. اب ذرا اس کی ایلیبریٹ کرنے کا وقت آ گیا جی کہ وہ پولیٹیکل ڈائریکشن کیا سیٹ ہوئی تھی پاکستان کے اندر. جب پاکستان بنا تو صنعت کو فروغ دینے کے لیے, اور یہ ایک باقاعدہ اکنامک تھیوری ہے کہ کمزور صنعتیں جو ہے ان کو آپ کچھ انسینٹیو دیتے ہو, کچھ سبسڈیز دیتے ہو, کچھ چھوٹ دیتے ہو, ان کے لیے ایک لفظ ہے انفنٹ انڈسٹریز, ان کو کہا جاتا ہے, نو مولود صنعتیں. اور اس کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ 10-15 سال ان انسینٹیوز کو استعمال کر کے یہ بڑے ہو جائیں گے, اپنے قدموں پہ کھڑے ہو جائیں گے, پھر ان سے یہ چھوٹ لے دی جائے گی اور پھر وہ دوسری نئی انڈسٹریز کو دی جائے گی. اب ہم 78 سال ہو گئے ہیں عائشہ, ہم بڑے ہی نہیں ہو رہے ہیں. اور اس دوران کلچر کیا پیدا ہوا ہے کہ اس ایک بنیادی ڈیسیژن کو دیکھ کے اب پاکستان کا ہر ایک طبقہ کہنا شروع ہو گیا ہے کہ اچھا جی ہم سے ٹیکس لینا تو بتائے آپ ہمیں دیں گے کیا. وہی چھوٹ, وہی سبسڈی کا کلچر. سیلری کلاس اس سے باہر ہے, اس کا تو ایئر سورس کٹ جاتا ہے, اس کے تو بس میں ہے کچھ نہیں. لیکن جتنے بھی باقی, چاہے وہ ایگریکلچر کا شعبہ ہو, چاہے وہ ٹریڈ کا شعبہ ہو, اور خاص طور پہ ٹریڈ کا شعبہ ہو, وہ کہتے ہیں جی ٹیکس لینا تو بتائے آپ ہمیں دیں گے کیا. اب اس کا مطلب ہے عائشہ کہ ساری دنیا ایک طرف چل رہی ہے, ڈیجیٹائزیشن کے ذریعے وہ ہر چیز کو ڈاکیومنٹ کر رہی ہے, جو کہ ایک بنیاد ہے اس دنیا کی ترقی کرنے کی وجہ, اور ہم ترقی کے نام پہ اس سے بالکل ریورس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. تو دیکھیں یہ سوال جو اس پالیسی کے اوپر آیا ہے نا, وہ یہ نہیں ہے میری نظر میں کہ یہ نظام جو ہے وہ مؤثر ہوگا یا غیر مؤثر رہے گا. میری نظر میں بنیادی سوال یہ ہے کہ یہ نظام جو اس طرح کا جو سوچ ہے, یہ جو ایٹیٹیوڈ ہے اپنے ماضی کا قیدی رہنے کا, جو ایک انرشیا ہے ہمارے اندر, ہمارے حکمران طبقے کے اندر, وہ پاکستان کے لیے کس قدر خطرناک ثابت ہوگا. اور یہ سوال جو ہے, یہ میرا خیال ہے حکمرانوں کو اس کا جواب, ہم لوگوں کو تو پتہ ہے جی, لیکن ان کا خیال ہے کہ وہ جس جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس کے جواب کو ٹال کر اور اس کے کانسیکوینس سے آزاد رہ سکتے ہیں. مجھے تو نہیں لگتا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ ایک ملک کی معیشت کی جڑیں کاٹ دیں. اگر آپ ڈاکیومنٹیشن اور ڈیجیٹائزیشن ختم کرنے کی, کہاں حکمران خطرہ فیل کریں گے؟ جب آپ خود کہہ رہے ہیں کہ جڑیں کاٹ دیں, تو حکمرانوں کو پھر بھی خطرے کا احساس نہیں ہے. کہاں جا کر یہ احساس؟ خطرہ جو ہے نا, ان کے سب سے زیادہ خوف ان کو اپنی چھوٹی چھوٹی پولیٹیکل پاکٹس کا ہے. اور وہ ابھی بھی ان پولیٹیکل پاکٹس کا خوف ہے جہاں پر انتخابات خود سوالیہ نشان بنے کھڑے پچھلی ایک دہائی سے, کہ ضرورت ہی نہیں ہے بیٹھ جائے جس نے بیٹھنا ہوگا. ایک چھوٹا سا سیناریو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ مجھے بتائیں کہ اگر میرے پاس ایک آپشن ہو کہ میں ایک ایسے سٹور سے جا کے خریداری کروں جس کا پوائنٹ آف سیل مشین ایک QR کوڈ جنریٹ کرتی ہے, جو کہ میں گورنمنٹ ایپ سے سکین کروں, تو مجھے اپنے GST میں 2 یا 3% چھوٹ مل جائے گی. تو کیا پاکستانی ایسا نہیں کریں گے؟ پرابلم یہ ہے
کہ یہ حکومت کے لیے آسان ہے یہ پریشر گروپس، پولیٹیکل پریشر گروپس اور ان طبقات کے ساتھ کھیلنا. وہ عوام کو کار سرکار میں شامل کرنے سے ڈرتی ہے. بنیادی خوف یہ ہے، یہ ڈر 80 سال سے ہمارے حکمرانوں کے اندر ہے اور یہ ختم ہوتا نظر نہیں آ رہا. ان کو اس کے سامنے اور کسی قسم کے خوف کی سمجھ نہیں. درست ہو گیا جی. تو پینل کی گفتگو یہ کہتی ہے کہ راستے موجود ہیں اور واحد راستہ ہے ڈیجیٹائزیشن اور ڈاکیومنٹیشن، مگر نیتوں میں اگر اصلاحات نہ ہوئی تو بھلے الٹے ہو جائیں، سیدھا کچھ ہونے کو نہیں ہے.